दिल लगी है तू। तो बेटा आज मैं कह रहा हूं कि तुम्हारा ये फैसला गलत है। मैं रिक्वेस्ट कर सकता हूं बेटा कि प्लीज अपना फैसला बदल लो। मेरी मर्जी के खिलाफ जो फैसला ले रही हो वो सही नहीं है, लेकिन फिर भी तुम जिद कर रही हो, अपनी जिद पर कायम हो। कामयार रोज इतना देर से आता है? कुछ अरसे के लिए तो ठीक हो गया था जब तुम्हारे साथ था, लेकिन अब इतने बजे और इसी हालत में आता है। कल शादी हुई है, पता नहीं कामयार का बिहेवियर कैसा होगा, नया घर है। मैं जानती हूँ अम्मा, और मुझे इस बात का बहुत अफसोस है, लेकिन मैं क्या करूं? आपको नहीं पता कि मेरे अंदर इस टाइम पे क्या चल रहा है। और आपको क्या लगता है कि मैं आप सबको ऐसे छोड़कर जाऊंगी तो उसको हासिल कर लूंगी? क्या मुसीबत है बताओ मुझे। कामयार उसके साथ ठीक नहीं चल रहा, नया घर है, आ रहा है, ये सब जानती थी। वो जानती थी मैं खुश नहीं हूँ, फिर भी उसने अपनी मर्जी से शादी की है। हाँ, अपनी मर्जी से की थी शादी, और शादी के बाद भी अपनी मर्जी से जिंदगी गुजारूंगी। मुझसे इस तरह बात मत करना। फिर से वही हालत। क्या मतलब फिर से याद है? What do you mean? ठीक हूँ मैं। ये मेरा बेड है, इसको मुझसे कोई कंप्लेन नहीं है। मुझे लगता है तुम्हारी सजा बहुत थोड़ी दी है मैंने, थोड़ी और बनती है नहीं? तुम्हारे हाथों मरना भी मंजूर है। कामयार क्या कर रहे हो? कामयार गाड़ी लगेगी यार, क्या कर रहे हो? देखो तुम्हारी सिचुएशन सब बहुत सीरियस है, एंड दिस इज वेरी ट्रू कि तुम जो भी डिसीजन अब लोगी ना वो तुम्हारी आगे आने वाली जिंदगी को शेप करेगा। तुम्हारा साथ नहीं होगा तो ये ऐसे ही रहेगा। वो वही है जिससे तुम्हें मोहब्बत हुई थी, बस थोड़ा फर्क तो बाहर है जो तुम्हारे उसके साथ होने से छट सकता है। अगर तुम्हारे इस फैसले से तुम्हारे पापा ने तुमसे ताल्लुक तोड़ दिया तो समझो मेरा भी टूट गया। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरीज के आगाज़ में आप देखेंगे दो कज़न्स अरीज़ और ज़हर की कहानी है जो एक ही घर में एक ही छत के नीचे बचपन से लेकर जवानी तक साथ पले बढ़े। इनके दरमियान एक अनकही मोहब्बत पल रही होती है, मगर रस्म व रिवाज, ख़ानदानी पर्दे और अना की दीवार इनके दरमियान हायल रहती है।
अरीज एक खूबसूरत, खुददार मगर अंदर से हसास लड़का है। सहर नरम मिजाज, खालिस दिल रखने वाली लड़की है जो अपने जज्बात को छुपाकर दूसरों की खुशी में खुश रहना जानती है। जब अरीज के लिए ख़ानदान वाले रिश्ता देखना शुरू करते हैं तो सहर की खामोश उम्मीदें टूटने लगती हैं। दूसरी तरफ अरीज भी दिल में सहर को चाहता है मगर अपनी मोहब्बत के इजहार करने से घबराता है। इनकी खामोश मोहब्बत को अल्फाज न मिलने की सज़ा किस्मत उन्हें देना शुरू करती है। ख़ानदान वाले अरैज का रिश्ता एक दौलतमंद घराने की लड़की से तय कर देते हैं। सहर दिल पर पत्थर रखकर मुस्कुरा देती है लेकिन अंदर ही अंदर बिगड़ती है। अरैज अपने मंगेतर के साथ ज़हनी हम आहंगी न होने की वजह से बेसुकूनी महसूस करता है। जब हालात हद से बढ़ जाता है वो हिम्मत करके अपने वालिदीन के सामने खड़ा हो जाता है और सच बोल देता है, मोहब्बत हुक्म के मोहताज नहीं होती और मेरी मोहब्बत सहर है। ये लम्हा ड्रामा के सबसे जज्बाती मोड़ होता है। ख़ानदान को एहसास होता है कि मोहब्बत को रिश्तों के नाम पर कुर्बान करना जुल्म है। आखिरकार अरैज और सहर की मोहब्बत कामयाब होती है मगर इस कामयाबी के पीछे कई कुर्बानी, आंसू और टूटे ख्वाब होते हैं। तो इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे दो कज़न्स अरीज और सहर की कहानी है जो एक ही घर में एक ही छत के नीचे बचपन से लेकर जवानी तक साथ पले बढ़े। इनके दरमियान एक अनके ही मोहब्बत पल रही होती है मगर रस्म व रिवाज, ख़ानदानी पर्दे और अना की दीवारें इनके दरमियान हायल रहती है। अरैज एक खूबसूरत, खुददार मगर अंदर से हसास लड़का है। सहर नरम मिजाज, खालिस दिल रखने वाली लड़की है जो अपने जज्बात को छुपाकर दूसरों की खुशी में खुश रहना जानती है। जब अरैज के लिए ख़ानदान वाले रिश्ता देखना शुरू करते हैं तो सहर की खामोश उम्मीदें टूटने लगती हैं। दूसरी तरफ अरैज भी दिल में सहर को चाहता है मगर अपनी मोहब्बत के इजहार करने से घबराता है। इनकी खामोश मोहब्बत को अल्फाज न मिलने की सज़ा किस्मत उन्हें देना शुरू करती है। ख़ानदान वाले अरैज का रिश्ता एक दौलतमंद घराने की लड़की से तय कर देते हैं। सहर दिल पर पत्थर रखकर मुस्कुरा देती है लेकिन अंदर ही अंदर बिगड़ती है। अरैज अपने मंगेतर के साथ ज़हनी हम आहंगी न होने की वजह से बेसुकूनी महसूस करता है। जब हालात हद से बढ़ जाता है वो हिम्मत करके अपने वालिदीन के सामने खड़ा हो जाता है और सच बोल देता है, मोहब्बत हुक्म के मोहताज नहीं होती और मेरी मोहब्बत सहर है। ये लम्हा ड्रामा के सबसे जज्बाती मोड़ होता है। ख़ानदान को एहसास होता है कि मोहब्बत को रिश्तों के नाम पर कुर्बान करना जुल्म है। आखिरकार अरैज और सहर की मोहब्बत कामयाब होती है मगर इस कामयाबी के पीछे कई कुर्बानी, आंसू और टूटे ख्वाब होते हैं। तो इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे दो कज़न्स अरीज और सहर की कहानी है जो एक ही घर में एक ही छत के नीचे बचपन से लेकर जवानी तक साथ पले बढ़े। इनके दरमियान एक अनके ही मोहब्बत पल रही होती है मगर रस्म व रिवाज, ख़ानदानी पर्दे और अना की दीवारें इनके दरमियान हायल रहती है। अरैज एक खूबसूरत, खुददार मगर अंदर से हसास लड़का है। सहर नरम मिजाज, खालिस दिल रखने वाली लड़की है जो अपने जज्बात को छुपाकर दूसरों की खुशी में खुश रहना जानती है। जब अरैज के लिए ख़ानदान वाले रिश्ता देखना शुरू करते हैं तो सहर की खामोश उम्मीदें टूटने लगती हैं। दूसरी तरफ अरैज भी दिल में सहर को चाहता है मगर अपनी मोहब्बत के इजहार करने से घबराता है। इनकी खामोश मोहब्बत को अल्फाज न मिलने की सज़ा किस्मत उन्हें देना शुरू करती है। ख़ानदान वाले अरैज का रिश्ता एक दौलतमंद घराने की लड़की से तय कर देते हैं। सहर दिल पर पत्थर रखकर मुस्कुरा देती है लेकिन अंदर ही अंदर बिगड़ती है। अरैज अपने मंगेतर के साथ ज़हनी हम आहंगी न होने की वजह से बेसुकूनी महसूस करता है। जब हालात हद से बढ़ जाता है वो हिम्मत करके अपने वालिदीन के सामने खड़ा हो जाता है और सच बोल देता है, मोहब्बत हुक्म के मोहताज नहीं होती और मेरी मोहब्बत सहर है। ये लम्हा ड्रामा के सबसे जज्बाती मोड़ होता है। ख़ानदान को एहसास होता है कि मोहब्बत को रिश्तों के नाम पर कुर्बान करना जुल्म है।
آخرکار عریض اور سحر کی محبت کامیاب ہوتی ہے، مگر اس کامیابی کے پیچھے کئی قربانی، آنسو اور ٹوٹے خواب ہوتے ہیں۔ تو اس ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے دو کزنز عریض اور سحر کی کہانی ہے جو ایک ہی گھر میں ایک ہی چھت کے نیچے بچپن سے لے کر جوانی تک ساتھ پلے بڑھے۔ ان کے درمیان ایک انکہی محبت پل رہی ہوتی ہے، مگر رسم و رواج، خاندانی پردے اور انا کی دیواریں ان کے درمیان حائل رہتی ہے۔ عریض ایک خوبصورت، خوددار مگر اندر سے حساس لڑکا ہے۔ سحر نرم مزاج، خالص دل رکھنے والی لڑکی ہے جو اپنے جذبات کو چھپا کر دوسروں کی خوشی میں خوش رہنا جانتی ہے۔ جب عریض کے لیے خاندان والے رشتہ دیکھنا شروع کرتے ہیں تو سحر کی خاموش امیدیں ٹوٹنے لگتی ہیں۔ دوسری طرف عریض بھی دل میں سحر کو چاہتا ہے، مگر اپنی محبت کے اظہار کرنے سے گھبراتا ہے۔ ان کی خاموش محبت کو الفاظ نہ ملنے کی سزا قسمت انہیں دینا شروع کرتی ہے۔ خاندان والے عریض کا رشتہ ایک دولت مند گھرانے کی لڑکی سے طے کر دیتے ہیں۔ سحر دل پر پتھر رکھ کر مسکرا دیتی ہے، لیکن اندر ہی اندر بگڑتی ہے۔ عریض اپنی منگیتر کے ساتھ ذہنی ہم آہنگی نہ ہونے کی وجہ سے بے سکونی محسوس کرتا ہے۔ جب حالات حد سے بڑھ جاتا ہے، وہ ہمت کر کے اپنے والدین کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے اور سچ بول دیتا ہے، محبت حکم کے محتاج نہیں ہوتی اور میری محبت سحر ہے۔ یہ لمحہ ڈرامہ کے سب سے جذباتی موڑ ہوتا ہے۔ خاندان کو احساس ہوتا ہے کہ محبت کو رشتوں کے نام پر قربان کرنا ظلم ہے۔ آخرکار عریض اور سحر کی محبت کامیاب ہوتی ہے، مگر اس کامیابی کے پیچھے کئی قربانی، آنسو اور ٹوٹے خواب ہوتے ہیں۔ تو اس ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے دو کزنز عریض اور سحر کی کہانی ہے جو ایک ہی گھر میں ایک ہی چھت کے نیچے بچپن سے لے کر جوانی تک ساتھ پلے بڑھے۔ ان کے درمیان ایک انکہی محبت پل رہی ہوتی ہے، مگر رسم و رواج، خاندانی پردے اور انا کی دیواریں ان کے درمیان حائل رہتی ہے۔ عریض ایک خوبصورت، خوددار مگر اندر سے حساس لڑکا ہے۔ سحر نرم مزاج، خالص دل رکھنے والی لڑکی ہے جو اپنے جذبات کو چھپا کر دوسروں کی خوشی میں خوش رہنا جانتی ہے۔ جب عریض کے لیے خاندان والے رشتہ دیکھنا شروع کرتے ہیں تو سحر کی خاموش امیدیں ٹوٹنے لگتی ہیں۔ دوسری طرف عریض بھی دل میں سحر کو چاہتا ہے، مگر اپنی محبت کے اظہار کرنے سے گھبراتا ہے۔ ان کی خاموش محبت کو الفاظ نہ ملنے کی سزا قسمت انہیں دینا شروع کرتی ہے۔ خاندان والے عریض کا رشتہ ایک دولت مند گھرانے کی لڑکی سے طے کر دیتے ہیں۔ سحر دل پر پتھر رکھ کر مسکرا دیتی ہے، لیکن اندر ہی اندر بگڑتی ہے۔ عریض اپنی منگیتر کے ساتھ ذہنی ہم آہنگی نہ ہونے کی وجہ سے بے سکونی محسوس کرتا ہے۔ جب حالات حد سے بڑھ جاتا ہے، وہ ہمت کر کے اپنے والدین کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے اور سچ بول دیتا ہے، محبت حکم کے محتاج نہیں ہوتی اور میری محبت سحر ہے۔ یہ لمحہ ڈرامہ کے سب سے جذباتی موڑ ہوتا ہے۔ خاندان کو احساس ہوتا ہے کہ محبت کو رشتوں کے نام پر قربان کرنا ظلم ہے۔ آخرکار عریض اور سحر کی محبت کامیاب ہوتی ہے، مگر اس کامیابی کے پیچھے کئی قربانی، آنسو اور ٹوٹے خواب ہوتے ہیں۔ تو اس ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے دو کزنز عریض اور سحر کی کہانی ہے جو ایک ہی گھر میں ایک ہی چھت کے نیچے بچپن سے لے کر جوانی تک ساتھ پلے بڑھے۔ ان کے درمیان ایک انکہی محبت پل رہی ہوتی ہے، مگر رسم و رواج، خاندانی پردے اور انا کی دیواریں ان کے درمیان حائل رہتی ہے۔ عریض ایک خوبصورت، خوددار مگر اندر سے حساس لڑکا ہے۔ سحر نرم مزاج، خالص دل رکھنے والی لڑکی ہے جو اپنے جذبات کو چھپا کر دوسروں کی خوشی میں خوش رہنا جانتی ہے۔ جب عریض کے لیے خاندان والے رشتہ دیکھنا شروع کرتے ہیں تو سحر کی خاموش امیدیں ٹوٹنے لگتی ہیں۔ دوسری طرف عریض بھی دل میں سحر کو چاہتا ہے، مگر اپنی محبت کے اظہار کرنے سے گھبراتا ہے۔ ان کی خاموش محبت کو الفاظ نہ ملنے کی سزا قسمت انہیں دینا شروع کرتی ہے۔
خاندان والے اریز کا رشتہ ایک دولتمند گھرانے کی لڑکی سے طے کر دیتے ہیں۔ زہر دل پر پتھر رکھ کر مسکرا دیتی ہے لیکن اندر ہی اندر بگڑتی ہے۔ اریز اپنی منگیتر کے ساتھ ذہنی ہم آہنگی نہ ہونے کی وجہ سے بے سکونی محسوس کرتا ہے۔ جب حالات حد سے بڑھ جاتا ہے وہ ہمت کر کے اپنے والدین کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے اور سچ بول دیتا ہے، محبت حکم کے محتاج نہیں ہوتی اور میری محبت سحر ہے۔ یہ لمحہ ڈرامہ کے سب سے جذباتی موڑ ہوتا ہے۔ خاندان کو احساس ہوتا ہے کہ محبت کو رشتوں کے نام پر قربان کرنا ظلم ہے۔ آخرکار اریز اور سحر کی محبت کامیاب ہوتی ہے، مگر اس کامیابی کے پیچھے کئی قربانی، آنسو اور ٹوٹے خواب ہوتے ہیں۔ تو اس ڈرامے سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے دو کزنز اریز اور سحر کی کہانی ہے جو ایک ہی گھر میں ایک ہی چھت کے نیچے بچپن سے لے کر جوانی تک ساتھ پلے بڑھے۔ ان کے درمیان ایک انکہی محبت پل رہی ہوتی ہے، مگر رسم و رواج، خاندانی پردے اور انا کی دیواریں ان کے درمیان حائل رہتی ہے۔ اریز ایک خوبصورت، خوددار مگر اندر سے حساس لڑکا ہے۔ سحر نرم مزاج، خالص دل رکھنے والی لڑکی ہے جو اپنے جذبات کو چھپا کر دوسروں کی خوشی میں خوش رہنا جانتی ہے۔ جب اریز کے لیے خاندان والے رشتہ دیکھنا شروع کرتے ہیں تو سحر کی خاموش امیدیں ٹوٹنے لگتی ہیں۔ دوسری طرف اریز بھی دل میں سحر کو چاہتا ہے مگر اپنی محبت کے اظہار کرنے سے گھبراتا ہے۔ ان کی خاموش محبت کو الفاظ نہ ملنے کی سزا قسمت انہیں دینا شروع کرتی ہے۔ خاندان والے اریز کا رشتہ ایک دولتمند گھرانے کی لڑکی سے طے کر دیتے ہیں۔ سحر دل پر پتھر رکھ کر مسکرا دیتی ہے لیکن اندر ہی اندر بگڑتی ہے۔ اریز اپنی منگیتر کے ساتھ ذہنی ہم آہنگی نہ ہونے کی وجہ سے بے سکونی محسوس کرتا ہے۔ جب حالات حد سے بڑھ جاتا ہے وہ ہمت کر کے اپنے والدین کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے اور سچ بول دیتا ہے، محبت حکم کے محتاج نہیں ہوتی اور میری محبت سحر ہے۔ یہ لمحہ ڈرامہ کے سب سے جذباتی موڑ ہوتا ہے۔ خاندان کو احساس ہوتا ہے کہ محبت کو رشتوں کے نام پر قربان کرنا ظلم ہے۔ آخرکار اریز اور سحر کی محبت کامیاب ہوتی ہے، مگر اس کامیابی کے پیچھے کئی قربانی، آنسو اور ٹوٹے خواب ہوتے ہیں۔ تو اس ڈرامے سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے دو کزنز اریز اور سحر کی کہانی ہے جو ایک ہی گھر میں ایک ہی چھت کے نیچے بچپن سے لے کر جوانی تک ساتھ پلے بڑھے۔ ان کے درمیان ایک انکہی محبت پل رہی ہوتی ہے، مگر رسم و رواج، خاندانی پردے اور انا کی دیواریں ان کے درمیان حائل رہتی ہے۔ اریز ایک خوبصورت، خوددار مگر اندر سے حساس لڑکا ہے۔ سحر نرم مزاج، خالص دل رکھنے والی لڑکی ہے جو اپنے جذبات کو چھپا کر دوسروں کی خوشی میں خوش رہنا جانتی ہے۔ جب اریز کے لیے خاندان والے رشتہ دیکھنا شروع کرتے ہیں تو سحر کی خاموش امیدیں ٹوٹنے لگتی ہیں۔ دوسری طرف اریز بھی دل میں سحر کو چاہتا ہے مگر اپنی محبت کے اظہار کرنے سے گھبراتا ہے۔ ان کی خاموش محبت کو الفاظ نہ ملنے کی سزا قسمت انہیں دینا شروع کرتی ہے۔ خاندان والے اریز کا رشتہ ایک دولتمند گھرانے کی لڑکی سے طے کر دیتے ہیں۔ سحر دل پر پتھر رکھ کر مسکرا دیتی ہے لیکن اندر ہی اندر بگڑتی ہے۔ اریز اپنی منگیتر کے ساتھ ذہنی ہم آہنگی نہ ہونے کی وجہ سے بے سکونی محسوس کرتا ہے۔ جب حالات حد سے بڑھ جاتا ہے وہ ہمت کر کے اپنے والدین کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے اور سچ بول دیتا ہے، محبت حکم کے محتاج نہیں ہوتی اور میری محبت سحر ہے۔ یہ لمحہ ڈرامہ کے سب سے جذباتی موڑ ہوتا ہے۔ خاندان کو احساس ہوتا ہے کہ محبت کو رشتوں کے نام پر قربان کرنا ظلم ہے۔ آخرکار اریز اور سحر کی محبت کامیاب ہوتی ہے، مگر اس کامیابی کے پیچھے کئی قربانی، آنسو اور ٹوٹے خواب ہوتے ہیں۔ تو اس ڈرامے سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے دو کزنز اریز اور سحر کی کہانی ہے جو ایک ہی گھر میں ایک ہی چھت کے نیچے بچپن سے لے کر جوانی تک ساتھ پلے بڑھے۔ ان کے درمیان ایک انکہی محبت پل رہی ہوتی ہے، مگر رسم و رواج، خاندانی پردے اور انا کی دیواریں ان کے درمیان حائل رہتی ہے۔
अरेज एक खूबसूरत, खुददार मगर अंदर से हसास लड़का है। सहर नरम मिजाज, खालिस दिल रखने वाली लड़की है जो अपने जज्बात को छुपाकर दूसरों की खुशी में खुश रहना जानती है। जब अरीज के लिए ख़ानदान वाले रिश्ता देखना शुरू करते हैं तो सहर की खामोश उम्मीदें टूटने लगती हैं। दूसरी तरफ अरीज भी दिल में सहर को चाहता है मगर अपनी मोहब्बत के इजहार करने से घबराता है। इनकी खामोश मोहब्बत को अल्फाज न मिलने की सज़ा किस्मत उन्हें देना शुरू करती है। ख़ानदान वाले अरेज का रिश्ता एक दौलतमंद घराने की लड़की से तय कर देते हैं। सहर दिल पर पत्थर रखकर मुस्कुरा देती है लेकिन अंदर ही अंदर बिगड़ती है। अरेज अपने मंगेतर के साथ ज़हनी हम आहंगी न होने की वजह से बेसुकूनी महसूस करता है। जब हालात हद से बढ़ जाता है वो हिम्मत करके अपने वालिदीन के सामने खड़ा हो जाता है और सच बोल देता है, मोहब्बत हुक्म के मोहताज नहीं होती और मेरी मोहब्बत सहर है। ये लम्हा ड्रामा के सबसे जज्बाती मोड़ होता है। ख़ानदान को एहसास होता है कि मोहब्बत को रिश्तों के नाम पर कुर्बान करना जुल्म है। आखिरकार अरेज और सहर की मोहब्बत कामयाब होती है मगर इस कामयाबी के पीछे कई कुर्बानी, आंसू और टूटे ख्वाब होते हैं। तो इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे दो कज़न्स अरीज और सहर की कहानी है जो एक ही घर में एक ही छत के नीचे बचपन से लेकर जवानी तक साथ पले बढ़े। इनके दरमियान एक अनकही मोहब्बत पल रही होती है मगर रस्म व रिवाज, ख़ानदानी पर्दे और अना की दीवार इनके दरमियान हायल रहती है। अरेज एक खूबसूरत, खुददार मगर अंदर से हसास लड़का है। सहर नरम मिजाज, खालिस दिल रखने वाली लड़की है जो अपने जज्बात को छुपाकर दूसरों की खुशी में खुश रहना जानती है। जब अरीज के लिए ख़ानदान वाले रिश्ता देखना शुरू करते हैं तो सहर की खामोश उम्मीदें टूटने लगती हैं। दूसरी तरफ अरीज भी दिल में सहर को चाहता है मगर अपनी मोहब्बत के इजहार करने से घबराता है। इनकी खामोश मोहब्बत को अल्फाज न मिलने की सज़ा किस्मत उन्हें देना शुरू करती है। ख़ानदान वाले अरेज का रिश्ता एक दौलतमंद घराने की लड़की से तय कर देते हैं। सहर दिल पर पत्थर रखकर मुस्कुरा देती है लेकिन अंदर ही अंदर बिगड़ती है। अरेज अपने मंगेतर के साथ ज़हनी हम आहंगी न होने की वजह से बेसुकूनी महसूस करता है। जब हालात हद से बढ़ जाता है वो हिम्मत करके अपने वालिदीन के सामने खड़ा हो जाता है और सच बोल देता है, मोहब्बत हुक्म के मोहताज नहीं होती और मेरी मोहब्बत सहर है। ये लम्हा ड्रामा के सबसे जज्बाती मोड़ होता है। ख़ानदान को एहसास होता है कि मोहब्बत को रिश्तों के नाम पर कुर्बान करना जुल्म है। आखिरकार अरेज और सहर की मोहब्बत कामयाब होती है मगर इस कामयाबी के पीछे कई कुर्बानी, आंसू और टूटे ख्वाब होते हैं। तो इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे दो कज़न्स अरीज और सहर की कहानी है जो एक ही घर में एक ही छत के नीचे बचपन से लेकर जवानी तक साथ पले बढ़े। इनके दरमियान एक अनकही मोहब्बत पल रही होती है मगर रस्म व रिवाज, ख़ानदानी पर्दे और अना की दीवार इनके दरमियान हायल रहती है। अरेज एक खूबसूरत, खुददार मगर अंदर से हसास लड़का है। सहर नरम मिजाज, खालिस दिल रखने वाली लड़की है जो अपने जज्बात को छुपाकर दूसरों की खुशी में खुश रहना जानती है। जब अरीज के लिए ख़ानदान वाले रिश्ता देखना शुरू करते हैं तो सहर की खामोश उम्मीदें टूटने लगती हैं। दूसरी तरफ अरीज भी दिल में सहर को चाहता है मगर अपनी मोहब्बत के इजहार करने से घबराता है। इनकी खामोश मोहब्बत को अल्फाज न मिलने की सज़ा किस्मत उन्हें देना शुरू करती है। ख़ानदान वाले अरेज का रिश्ता एक दौलतमंद घराने की लड़की से तय कर देते हैं। सहर दिल पर पत्थर रखकर मुस्कुरा देती है लेकिन अंदर ही अंदर बिगड़ती है। अरेज अपने मंगेतर के साथ ज़हनी हम आहंगी न होने की वजह से बेसुकूनी महसूस करता है। जब हालात हद से बढ़ जाता है वो हिम्मत करके अपने वालिदीन के सामने खड़ा हो जाता है और सच बोल देता है, मोहब्बत हुक्म के मोहताज नहीं होती और मेरी मोहब्बत सहर है। ये लम्हा ड्रामा के सबसे जज्बाती मोड़ होता है। ख़ानदान को एहसास होता है कि मोहब्बत को रिश्तों के नाम पर कुर्बान करना जुल्म है।
آخرکار عریض اور سحر کی محبت کامیاب ہوتی ہے، مگر اس کامیابی کے پیچھے کئی قربانی، آنسو اور ٹوٹے خواب ہوتے ہیں۔ تو اس ڈرامے سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے دو کزنز عریض اور سحر کی کہانی ہے جو ایک ہی گھر میں ایک ہی چھت کے نیچے بچپن سے لے کر جوانی تک ساتھ پلے بڑھے۔ ان کے درمیان ایک انکہی محبت پل رہی ہوتی ہے، مگر رسم و رواج، خاندانی پردے اور انا کی دیوار ان کے درمیان حائل رہتی ہے۔ عریض ایک خوبصورت، خوددار مگر اندر سے حساس لڑکا ہے۔ سحر نرم مزاج، خالص دل رکھنے والی لڑکی ہے جو اپنے جذبات کو چھپا کر دوسروں کی خوشی میں خوش رہنا جانتی ہے۔ جب عریض کے لیے خاندان والے رشتہ دیکھنا شروع کرتے ہیں تو سحر کی خاموش امیدیں ٹوٹنے لگتی ہیں۔ دوسری طرف عریض بھی دل میں سحر کو چاہتا ہے، مگر اپنی محبت کے اظہار کرنے سے گھبراتا ہے۔ ان کی خاموش محبت کو الفاظ نہ ملنے کی سزا قسمت انہیں دینا شروع کرتی ہے۔ خاندان والے عریض کا رشتہ ایک دولت مند گھرانے کی لڑکی سے طے کر دیتے ہیں۔ سحر دل پر پتھر رکھ کر مسکرا دیتی ہے، لیکن اندر ہی اندر بگڑتی ہے۔ عریض اپنی منگیتر کے ساتھ ذہنی ہم آہنگی نہ ہونے کی وجہ سے بے سکونی محسوس کرتا ہے۔ جب حالات حد سے بڑھ جاتا ہے، وہ ہمت کر کے اپنے والدین کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے اور سچ بول دیتا ہے، محبت حکم کے محتاج نہیں ہوتی اور میری محبت سحر ہے۔ یہ لمحہ ڈرامہ کے سب سے جذباتی موڑ ہوتا ہے۔ خاندان کو احساس ہوتا ہے کہ محبت کو رشتوں کے نام پر قربان کرنا ظلم ہے۔ آخرکار عریض اور سحر کی محبت کامیاب ہوتی ہے، مگر اس کامیابی کے پیچھے کئی قربانی، آنسو اور ٹوٹے خواب ہوتے ہیں۔ تو اس ڈرامے سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے دو کزنز عریض اور سحر کی کہانی ہے جو ایک ہی گھر میں ایک ہی چھت کے نیچے بچپن سے لے کر جوانی تک ساتھ پلے بڑھے۔ ان کے درمیان ایک انکہی محبت پل رہی ہوتی ہے، مگر رسم و رواج، خاندانی پردے اور انا کی دیوار ان کے درمیان حائل رہتی ہے۔ عریض ایک خوبصورت، خوددار مگر اندر سے حساس لڑکا ہے۔ سحر نرم مزاج، خالص دل رکھنے والی لڑکی ہے جو اپنے جذبات کو چھپا کر دوسروں کی خوشی میں خوش رہنا جانتی ہے۔ جب عریض کے لیے خاندان والے رشتہ دیکھنا شروع کرتے ہیں تو سحر کی خاموش امیدیں ٹوٹنے لگتی ہیں۔ دوسری طرف عریض بھی دل میں سحر کو چاہتا ہے، مگر اپنی محبت کے اظہار کرنے سے گھبراتا ہے۔ ان کی خاموش محبت کو الفاظ نہ ملنے کی سزا قسمت انہیں دینا شروع کرتی ہے۔ خاندان والے عریض کا رشتہ ایک دولت مند گھرانے کی لڑکی سے طے کر دیتے ہیں۔ سحر دل پر پتھر رکھ کر مسکرا دیتی ہے، لیکن اندر ہی اندر بگڑتی ہے۔ عریض اپنی منگیتر کے ساتھ ذہنی ہم آہنگی نہ ہونے کی وجہ سے بے سکونی محسوس کرتا ہے۔ جب حالات حد سے بڑھ جاتا ہے، وہ ہمت کر کے اپنے والدین کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے اور سچ بول دیتا ہے، محبت حکم کے محتاج نہیں ہوتی اور میری محبت سحر ہے۔ یہ لمحہ ڈرامہ کے سب سے جذباتی موڑ ہوتا ہے۔ خاندان کو احساس ہوتا ہے کہ محبت کو رشتوں کے نام پر قربان کرنا ظلم ہے۔ آخرکار عریض اور سحر کی محبت کامیاب ہوتی ہے، مگر اس کامیابی کے پیچھے کئی قربانی، آنسو اور ٹوٹے خواب ہوتے ہیں۔ تو اس ڈرامے سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے دو کزنز عریض اور سحر کی کہانی ہے جو ایک ہی گھر میں ایک ہی چھت کے نیچے بچپن سے لے کر جوانی تک ساتھ پلے بڑھے۔ ان کے درمیان ایک انکہی محبت پل رہی ہوتی ہے، مگر رسم و رواج، خاندانی پردے اور انا کی دیوار ان کے درمیان حائل رہتی ہے۔ عریض ایک خوبصورت، خوددار مگر اندر سے حساس لڑکا ہے۔ سحر نرم مزاج، خالص دل رکھنے والی لڑکی ہے جو اپنے جذبات کو چھپا کر دوسروں کی خوشی میں خوش رہنا جانتی ہے۔ جب عریض کے لیے خاندان والے رشتہ دیکھنا شروع کرتے ہیں تو سحر کی خاموش امیدیں ٹوٹنے لگتی ہیں۔ دوسری طرف عریض بھی دل میں سحر کو چاہتا ہے، مگر اپنی محبت کے اظہار کرنے سے گھبراتا ہے۔ ان کی خاموش محبت کو الفاظ نہ ملنے کی سزا قسمت انہیں دینا شروع کرتی ہے۔
خاندان والے عریض کا رشتہ ایک دولت مند گھرانے کی لڑکی سے طے کر دیتے ہیں۔ سحر دل پر پتھر رکھ کر مسکرا دیتی ہے لیکن اندر ہی اندر بگڑتی ہے۔ عریض اپنے منگیتر کے ساتھ ذہنی ہم آہنگی نہ ہونے کی وجہ سے بے سکونی محسوس کرتا ہے۔ جب حالات حد سے بڑھ جاتا ہے وہ ہمت کر کے اپنے والدین کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے اور سچ بول دیتا ہے، محبت حکم کے محتاج نہیں ہوتی اور میری محبت سحر ہے۔ یہ لمحہ ڈرامہ کے سب سے جذباتی موڑ ہوتا ہے۔ خاندان کو احساس ہوتا ہے کہ محبت کو رشتوں کے نام پر قربان کرنا ظلم ہے۔ آخرکار عریض اور سحر کی محبت کامیاب ہوتی ہے، مگر اس کامیابی کے پیچھے کئی قربانی، آنسو اور ٹوٹے خواب ہوتے ہیں۔ تو اس ڈرامے سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے دو کزنز عریض اور سحر کی کہانی ہے جو ایک ہی گھر میں ایک ہی چھت کے نیچے بچپن سے لے کر جوانی تک ساتھ پلے بڑھے۔ ان کے درمیان ایک انکہی محبت پل رہی ہوتی ہے، مگر رسم و رواج، خاندانی پردے اور انا کی دیوار ان کے درمیان حائل رہتی ہے۔ عریض ایک خوبصورت، خوددار مگر اندر سے حساس لڑکا ہے۔ سحر نرم مزاج، خالص دل رکھنے والی لڑکی ہے جو اپنے جذبات کو چھپا کر دوسروں کی خوشی میں خوش رہنا جانتی ہے۔ جب عریض کے لیے خاندان والے رشتہ دیکھنا شروع کرتے ہیں تو سحر کی خاموش امیدیں ٹوٹنے لگتی ہیں۔ دوسری طرف عریض بھی دل میں سحر کو چاہتا ہے مگر اپنی محبت کے اظہار کرنے سے گھبراتا ہے۔ ان کی خاموش محبت کو الفاظ نہ ملنے کی سزا قسمت انہیں دینا شروع کرتی ہے۔ خاندان والے عریض کا رشتہ ایک دولت مند گھرانے کی لڑکی سے طے کر دیتے ہیں۔ سحر دل پر پتھر رکھ کر مسکرا دیتی ہے لیکن اندر ہی اندر بگڑتی ہے۔ عریض اپنے منگیتر کے ساتھ ذہنی ہم آہنگی نہ ہونے کی وجہ سے بے سکونی محسوس کرتا ہے۔ جب حالات حد سے بڑھ جاتا ہے وہ ہمت کر کے اپنے والدین کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے اور سچ بول دیتا ہے، محبت حکم کے محتاج نہیں ہوتی اور میری محبت سحر ہے۔ یہ لمحہ ڈرامہ کے سب سے جذباتی موڑ ہوتا ہے۔ خاندان کو احساس ہوتا ہے کہ محبت کو رشتوں کے نام پر قربان کرنا ظلم ہے۔ آخرکار عریض اور سحر کی محبت کامیاب ہوتی ہے، مگر اس کامیابی کے پیچھے کئی قربانی، آنسو اور ٹوٹے خواب ہوتے ہیں۔ تو اس ڈرامے سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے دو کزنز عریض اور سحر کی کہانی ہے جو ایک ہی گھر میں ایک ہی چھت کے نیچے بچپن سے لے کر جوانی تک ساتھ پلے بڑھے۔ ان کے درمیان ایک انکہی محبت پل رہی ہوتی ہے، مگر رسم و رواج، خاندانی پردے اور انا کی دیوار ان کے درمیان حائل رہتی ہے۔ عریض ایک خوبصورت، خوددار مگر اندر سے حساس لڑکا ہے۔ سحر نرم مزاج، خالص دل رکھنے والی لڑکی ہے جو اپنے جذبات کو چھپا کر دوسروں کی خوشی میں خوش رہنا جانتی ہے۔ جب عریض کے لیے خاندان والے رشتہ دیکھنا شروع کرتے ہیں تو سحر کی خاموش امیدیں ٹوٹنے لگتی ہیں۔ دوسری طرف عریض بھی دل میں سحر کو چاہتا ہے مگر اپنی محبت کے اظہار کرنے سے گھبراتا ہے۔ ان کی خاموش محبت کو الفاظ نہ ملنے کی سزا قسمت انہیں دینا شروع کرتی ہے۔ خاندان والے عریض کا رشتہ ایک دولت مند گھرانے کی لڑکی سے طے کر دیتے ہیں۔ سحر دل پر پتھر رکھ کر مسکرا دیتی ہے لیکن اندر ہی اندر بگڑتی ہے۔ عریض اپنے منگیتر کے ساتھ ذہنی ہم آہنگی نہ ہونے کی وجہ سے بے سکونی محسوس کرتا ہے۔ جب حالات حد سے بڑھ جاتا ہے وہ ہمت کر کے اپنے والدین کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے اور سچ بول دیتا ہے، محبت حکم کے محتاج نہیں ہوتی اور میری محبت سحر ہے۔ یہ لمحہ ڈرامہ کے سب سے جذباتی موڑ ہوتا ہے۔ خاندان کو احساس ہوتا ہے کہ محبت کو رشتوں کے نام پر قربان کرنا ظلم ہے۔ آخرکار عریض اور سحر کی محبت کامیاب ہوتی ہے، مگر اس کامیابی کے پیچھے کئی قربانی، آنسو اور ٹوٹے خواب ہوتے ہیں۔ تو اس ڈرامے سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل کے آغاز میں آپ دیکھیں گے دو کزنز عریض اور سحر کی کہانی ہے جو ایک ہی گھر میں ایک ہی چھت کے نیچے بچپن سے لے کر جوانی تک ساتھ پلے بڑھے۔ ان کے درمیان ایک انکہی محبت پل رہی ہوتی ہے، مگر رسم و رواج، خاندانی پردے اور انا کی دیوار ان کے درمیان حائل رہتی ہے۔
आरेज एक खूबसूरत, खुददार मगर अंदर से हसास लड़का है। सहर नरम मिजाज, खालिस दिल रखने वाली लड़की है जो अपने जज्बात को छुपाकर दूसरों की खुशी में खुश रहना जानती है। जब अरीज के लिए ख़ानदान वाले रिश्ता देखना शुरू करते हैं तो सहर की खामोश उम्मीदें टूटने लगती हैं। दूसरी तरफ आरेज भी दिल में सहर को चाहता है मगर अपनी मोहब्बत के इजहार करने से घबराता है। इनकी खामोश मोहब्बत को अल्फाज न मिलने की सज़ा किस्मत उन्हें देना शुरू करती है। ख़ानदान वाले अरेज का रिश्ता एक दौलतमंद घराने की लड़की से तय कर देते हैं। सहर दिल पर पत्थर रखकर मुस्कुरा देती है लेकिन अंदर ही अंदर बिगड़ती है। अरेज अपनी मंगेतर के साथ ज़हनी हम आहंगी न होने की वजह से बेसुकूनी महसूस करता है। जब हालात हद से बढ़ जाता है वो हिम्मत करके अपने वालिदीन के सामने खड़ा हो जाता है और सच बोल देता है, मोहब्बत हुक्म के मोहताज नहीं होती और मेरी मोहब्बत सहर है। ये लम्हा ड्रामा के सबसे जज्बाती मोड़ होता है। ख़ानदान को एहसास होता है कि मोहब्बत को रिश्तों के नाम पर कुर्बान करना जुल्म है। आखिरकार अरेज और सहर की मोहब्बत कामयाब होती है मगर इस कामयाबी के पीछे कई कुर्बानी, आंसू और टूटे ख्वाब होते हैं। तो इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे दो कज़न्स अरीज और सहर की कहानी है जो एक ही घर में एक ही छत के नीचे बचपन से लेकर जवानी तक साथ पले बढ़े। इनके दरमियान एक अनके ही मोहब्बत पल रही होती है मगर रस्म व रिवाज, ख़ानदानी पर्दे और अना की दीवारें इनके दरमियान हायल रहती है। अरेज एक खूबसूरत, खुददार मगर अंदर से हसास लड़का है। सहर नरम मिजाज, खालिस दिल रखने वाली लड़की है जो अपने जज्बात को छुपाकर दूसरों की खुशी में खुश रहना जानती है। जब अरीज के लिए ख़ानदान वाले रिश्ता देखना शुरू करते हैं तो सहर की खामोश उम्मीदें टूटने लगती हैं। दूसरी तरफ अरीज भी दिल में सहर को चाहता है मगर अपनी मोहब्बत के इजहार करने से घबराता है। इनकी खामोश मोहब्बत को अल्फाज न मिलने की सज़ा किस्मत उन्हें देना शुरू करती है। ख़ानदान वाले अरेज का रिश्ता एक दौलतमंद घराने की लड़की से तय कर देते हैं। सहर दिल पर पत्थर रखकर मुस्कुरा देती है लेकिन अंदर ही अंदर बिगड़ती है। अरेज अपनी मंगेतर के साथ ज़हनी हम आहंगी न होने की वजह से बेसुकूनी महसूस करता है। जब हालात हद से बढ़ जाता है वो हिम्मत करके अपने वालिदीन के सामने खड़ा हो जाता है और सच बोल देता है, मोहब्बत हुक्म के मोहताज नहीं होती और मेरी मोहब्बत सहर है। ये लम्हा ड्रामा के सबसे जज्बाती मोड़ होता है। ख़ानदान को एहसास होता है कि मोहब्बत को रिश्तों के नाम पर कुर्बान करना जुल्म है। आखिरकार अरेज और सहर की मोहब्बत कामयाब होती है मगर इस कामयाबी के पीछे कई कुर्बानी, आंसू और टूटे ख्वाब होते हैं। तो इस ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस ड्रामा सीरियल के आगाज़ में आप देखेंगे दो कज़न्स अरीज और सहर की कहानी है जो एक ही घर में एक ही छत के नीचे बचपन से लेकर जवानी तक साथ पले बढ़े। इनके दरमियान एक अनके ही मोहब्बत पल रही होती है मगर रस्म व रिवाज, ख़ानदानी पर्दे और अना की दीवारें इनके दरमियान हायल रहती है। अरेज एक खूबसूरत, खुददार मगर अंदर से हसास लड़का है। सहर नरम मिजाज, खालिस दिल रखने वाली लड़की है जो अपने जज्बात को छुपाकर दूसरों की खुशी में खुश रहना जानती है। जब अरीज के लिए ख़ानदान वाले रिश्ता देखना शुरू करते हैं तो सहर की खामोश उम्मीदें टूटने लगती हैं। दूसरी तरफ अरेज भी दिल में सहर को चाहता है मगर अपनी मोहब्बत के इजहार करने से घबराता है। इनकी खामोश मोहब्बत को अल्फाज न मिलने की सज़ा किस्मत उन्हें देना शुरू करती है। ख़ानदान वाले अरेज का रिश्ता एक दौलतमंद घराने की लड़की से तय कर देते हैं। सहर दिल पर पत्थर रखकर मुस्कुरा देती है लेकिन अंदर ही अंदर बिगड़ती है। अरेज अपनी मंगेतर के साथ ज़हनी हम आहंगी न होने की वजह से बेसुकूनी महसूस करता है। जब हालात हद से बढ़ जाता है वो हिम्मत करके अपने वालिदीन के सामने खड़ा हो जाता है और सच बोल देता है, मोहब्बत हुक्म के मोहताज नहीं होती और मेरी मोहब्बत सहर है। ये लम्हा ड्रामा के सबसे जज्बाती मोड़ होता है। ख़ानदान को एहसास होता है कि मोहब्बत को रिश्तों के नाम पर कुर्बान करना जुल्म है।
آخرکار عریض اور سحر کی محبت کامیاب ہوتی ہے، مگر اس کامیابی کے پیچھے کئی قربانی، آنسو اور ٹوٹے خواب ہوتے ہیں۔ تو اس ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو